ڈڈیال پگلچہ گرلز اسکول میں دو عدد درخت اسکول کمیٹی کی مشاورت سے کٹوائے جن کی مالیت 70,000 روپے بنتی ہے۔ یہ رقم اور ساتھ 20,000 روپے اپنی طرف سے کمیٹی ممبر ارشد محمود ساکی نے دیے۔ اسکول کمیٹی جن میں ٹھیکیدار چودھری محمد رفیق، چیئرمین علی اصغر، چودھری نزاکت، چودھری ارشد ساکی و دیگر نے اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر نسواں میمونہ رشید اور سٹاف کو یقین دہانی کرائی کہ ہم اس ادارے کی بلڈنگ کی بہتری کے لیے اپنی کوشش سے ایک عدد ہال، کمرہ اور چار دیواری کے ساتھ نیا اسکول، واش رومز اور پرانی بلڈنگ کو بھی ریفنشٹ کرانے میں عملی کردار ادا کریں گے۔ جس پر اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر نسواں میمونہ رشید نے کہا کہ پگل چک کے بچوں کو ایک نئی اور صاف ستھری بہتر بلڈنگ ملے گی جس میں بچے اپنی تعلیمی سرگرمیوں کو بہتر انداز میں جاری رکھیں گے۔ اسکول کمیٹی کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے تعاون کی یقین دہانی کروائی۔